الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاه حي حي على الفلاح الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم الله أكبر اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد عزيزاني الكرام میرے بھائیوں میری بہنوں
अजान के बाद दुआ कबूल होती है तो दुआ मांगा करें। और अल्लाह को जो अपने बंदों से दुआ सबसे ज्यादा महबूब है वो ये है कि बंदा अल्लाह से आफियत मांगे। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका अल-अफ्फा वल-आफियत फिद दुनिया वल-आखिरा। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका अल-अफ्फा वल-आफियत फिद दुनिया वल-आखिरा। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका अल-अफ्फा वल-आफियत फिद दुनिया वल-आखिरा। वसल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व आलिही व असहाबी अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। मुख्तसर पुरअसर फरमान रब्बी है कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, करीब है कि आपका रब आपको मकाम महमूद में दाखिल करेगा। दोस्तों, कुरान और सुन्नत के मुताबिक नेक अमल की तरगीब देने और अमल करने वाले अजर में बराबर की शरीक होंगे, तो फिर क्या ये हकीकत नहीं कि क़यामत तक हर हर मुसलमान की नेक आमाल रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरगीबात ही का नतीजा है। मुख्तसर पुरअसर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम पर ये महीना आ गया और इसमें एक रात हजार माह से अफजल है। जो इससे महरूम हो गया वो खैर से महरूम हो गया, उसकी भलाई से वही महरूम रहेगा जो वाकईतन महरूम हो। दोस्तों, कभी हमने सोचा कि जिस शख्स को रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महरूम कह दे वो किस कदर महरूम शख्स है?
محسن اور بھائی وسیم, اللہ آپ کو بہت جزائے خیر دے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. مولانا جامی رحم اللہ کا کلام حضرت بہت بڑے اللہ والے ماشاءاللہ سے بہت ہی خوبصورت پڑھا ان حضرات گرامی نے, اللہ ان کو بہت بہت جزائے خیر دے. واقعی میرے رب نے سچ فرمایا, الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, یہ دل کی زمین جو نرم ہوتی ہے تو یہ اللہ اور اس کے رسول کے اس کے ذکر سے ہی, ان کے ذکر سے ہی, معافی چاہتا ہوں, ان کے ذکر سے ہی نرم ہوتی ہے. اللہ رب العزت ہمیں ہر وقت اللہ والوں کی صحبت میں بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. ہاں, بہت بڑی خوش قسمتی ہے میرے بھائی اور میری بہنوں. علماء کرام ہمارے ساتھ سحری کے دسترخوان پر بھی تھے اور میں ان سے درخواست کر کے ان حضرات گرامی کو یہاں بھی لے آیا. میں نے کہا کچھ تھوڑی سی ذرا آپ کے کچھ مسائل جو جن کے جو سوالات ہمارے پاس آئے ہوئے ہیں, میں مختصراً حضرت کچھ سوالات ہیں وہ آپ حضرات سے پوچھتا ہوا جاؤں گا کہ حضرت, ایک تو ایک صاحب نے یہ پوچھا ہے کہ کن اوقات میں نماز ادا کرنا منع ہے, ان کی ذرا نماز ادا کرنا, جی نماز ادا کرنا کن اوقات میں منع ہے, ان اوقات کا تعین کیسے ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و اصحابہ و بارک وسلم. ایک اصول یاد رکھیں کہ طلوع آفتاب, یعنی جب آفتاب طلوع ہو جائے تو 20 منٹ تک کوئی بھی نماز, کوئی سجدہ آپ نہیں کر سکتے, سجدے والی نماز نہیں پڑھ سکتے. اسی طریقے سے جب زوال کا وقت ہوتا ہے, جب زوال کا وقت ہوتا ہے, یوں سمجھ لیں کہ ظہر کی نماز کے وقت سے تقریباً 1.5 گھنٹہ پہلے سے تقریباً کم و بیش, بعض اوقات 35 منٹس بھی ہوتا ہے, بعض اوقات 40 منٹس بھی ہوتا ہے, اس وقت میں بھی کوئی سجدے والی نماز نہیں پڑھ سکتے, نہیں پڑھ سکتے. اسی طریقے سے غروب آفتاب جب 20 منٹ رہ جائے تو اس وقت بھی کوئی سجدے والی نماز نہیں پڑھ سکتے, تقریباً جب غروب آفتاب میں 20 منٹ رہ جائے اس وقت بھی کوئی سجدے والی نماز نہیں پڑھ سکتے. ہاں اگر اس دن کی عصر نہیں پڑھی ہے تو وہ پڑھنی ہوگی, لیکن اس کی عادت نہیں بنانی چاہیے, عصر کو تھوڑا جلدی ادا کر لینا چاہیے. بھائی بسم اللہ الرحمن الرحیم, میں فقہ جعفریہ کے حوالے سے عرض کروں, جی فرمائیں, کہ کسی بھی وقت میں انسان نماز پڑھنا چاہے, سجدہ کرنا چاہے تو نماز پڑھ سکتا ہے, سجدہ بھی کر سکتا ہے. ظاہر سی بات ہے جب نماز پڑھے گا تو اس کا سجدہ بھی ہوگا, حتیٰ قرآن مجید کی اگر تلاوت کرتا ہے اور اس میں ان سوروں کی تلاوت کرتا ہے جس میں سجدہ واجب ہے تو ان سوروں کی بھی تلاوت کی جا سکتی ہے, اس کے اندر کوئی ممانعت نہیں ہے. البتہ روایتوں کے اندر یہ ذکر ہوا ہے کہ جس طریقے سے مفتی صاحب نے اس کو حرام کے بارے میں بیان فرمایا, فقہ جعفریہ میں یہ ہے کہ مکروہ ہے, یعنی اس کا ثواب کم ہوگا. کون سا وہ وقت ہے؟ جب طلوع آفتاب کے بعد کچھ چاش کا وقت جو ہو جاتا ہے, اچھا یعنی اشراق کے بعد کا وقت, یعنی تقریباً فرض کیجئے کہ 1 گھنٹہ 2 گھنٹے تک کا جو پیریڈ ہے اس پیریڈ میں انسان کو چاہیے کہ نماز نہ پڑھے, البتہ مکروہ قرار دیا گیا ہے. اگر اس پیریڈ میں بھی نماز پڑھتا ہے تو ثواب ملے گا مگر کم ملے گا, اور اس کی وجہ یہ بیان کی گئی ہے کیونکہ انسان کی صرف ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ مسجدوں میں بیٹھا رہے اور نماز پڑھتا رہے, جتنے بھی انبیاء کرام آئے ہیں اگر وہ صرف نماز ہی کو فوقیت دیتے تو مسجد میں ہی رہتے اور مسجد ہی میں ان کا انتقال ہو جاتا, ٹھیک بالکل. لیکن جتنے بھی انبیاء آئے ہیں وہ باہر نکلے ہیں, کئی سارے انبیاء نے کھیتی باڑی کی ہے, زراعت کا کام کیا ہے, رزق حلال کمایا ہے, تبلیغ دین کے لیے نکلے ہیں. اور سورہ جمعہ کی بھی آیت ہے, فاذا قضیت الصلاۃ فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ, جب نماز کا وقت ختم ہو جائے تو اللہ کی زمین میں پھیل جاؤ اور رزق پروردگار تلاش کرو. تو یہ وقت ایسا ہوتا ہے کہ جو روشنی کا وقت ہوتا ہے, رزق حلال کے لیے انسان کو نکلنا چاہیے, لہذا بیان کیا گیا کہ اس موقع پر انسان نماز نہ پڑھے تو زیادہ مناسب. جی تھوڑی سی ڈیٹیل یہ بھی ہے کہ نماز جنازہ اس وقت پڑھی جائے یا نہیں, ٹھیک اگر اسی وقت موت ہوئی ہے اور نماز جنازہ پڑھنا چاہتے ہیں اگر پڑھ لی تو کوئی حرج نہیں, کوئی حرج نہیں, ٹھیک ہے. لیکن اگر رات میں انتقال ہوا اور کوئی اس وقت آ کر یعنی رات سے انتظار کر رہا ہے اور مکروہ وقت میں آ کر نماز جنازہ پڑھے تو یہ ٹھیک نہیں ہے, ٹھیک ہے. اسی طریقے سے ایک سوال یہ ہوتا ہے کہ کچھ اوقات ایسے ہیں کہ نوافل بھی مکروہ ہیں, مثال کے طور پر جب فجر کی نماز کا وقت شروع ہو جائے صبح صادق سے لے کر
طلوع آفتاب تک علاوہ سنت فجر کے آپ نوافل ادا نہیں کر سکتے, قضا پڑھ سکتے ہیں. اسی طریقے سے عصر کی نماز پڑھنے کے بعد بھی نوافل ادا نہیں کر سکتے, قضا پڑھ سکتے ہیں. ائمہ فرماتے ہیں قضا مسجد میں نہ پڑھے, اپنے گھر پر پڑھے. اسی طریقے سے احناف کے نزدیک مغرب کی جب آذان ہو جائے یعنی غروب آفتاب ہو جائے تو جب تک مغرب کی نماز آپ نے ادا نہیں کی ہے احناف کے نزدیک نفل پڑھنا مکروہ. شافعی حضرت ایک اور بات کا بھی اضافہ کروں, کیونکہ سوال یہ تھا کہ کون سے اوقات میں اور کون سے صورت میں نماز نہیں پڑھنا چاہیے, تو خواتین کے جو مخصوص ایام ہیں اس میں پھر نماز نہیں پڑھیں گی, لیکن مردوں کے اوپر یہ مسئلہ جاری نہیں ہوتا. اللہ آپ حضرات کو بہت بہت جزائے خیر دے. مفتی عامر صاحب, حضرت یہ روزے کی حالت میں سوال آیا ٹوتھ پیسٹ کرنا کیسا ہے, اس کے بارے میں کیا فرمائیں گے؟ روزے کی حالت میں ٹوتھ پیسٹ کرنا احتیاطاً منع کیا جاتا ہے. احتیاطاً اصل میں تو روزہ ٹوٹتا ہے کوئی چیز حلق سے نیچے اتر جائے, ٹھیک, تو امکان یہ ہوتا ہے کہ اگر ٹوتھ پیسٹ کیا جائے گا تو لعاب کے ساتھ گلینڈس کے ساتھ وہ اتر سکتا ہے, تو احتیاطاً. لیکن بالفرض اگر کوئی شخص جو ہے وہ بڑی احتیاط سے کر لے اور کلی کر کے صاف کر لے تو پھر اس میں روزہ نہیں ٹوٹے گا اور منع نہیں, مکروہ بھی نہیں ہوگا. نہیں, ایسا ہی حضرت. جی جی بالکل ایسا ہی ہے کہ اگر احتیاط کے ساتھ وہ ٹوتھ پیسٹ کرتے ہیں, ٹوتھ برش کرتے ہیں, تو ایسی صورت میں روزہ باطل نہیں ہوتا. البتہ اگر انہیں ڈاؤٹ ہو کہ ممکن ہے کہ کچھ ذرات جا سکتے ہیں اور ممکن ہے کہ نہ جائیں, تو ایسی صورت میں بہتر یہ صورت حال ہے کہ انسان نہ کرے, بلکہ اگر ایسی صورت میں وہ کر لیتا ہے اور پھر چلے جاتے ہیں تو بعض مراجعین یہ فرماتے ہیں کہ اس کا روزہ بھی باطل ہو جائے گا, اس روزے کی قضا بھی کرنا ضروری ہے, اس کی قضا بھی کرنا ضروری ہے. مثلاً مسواک ہے نا, جی جی, یہ بھی اعلیٰ تنظیف ہے, صفائی کا ذریعہ ہے, تو مسواک کرنا سنت ہے, منع نہیں ہے. ٹھیک ٹھیک, تو مسواک روزے کی حالت میں کر سکتے بلکہ ہیں. مشہور ہے بعض اوقات لوگ کہتے ہیں کہ جی جب دوپہر میں سخت پیاس لگ رہی ہو تو اس وقت مسواک نہیں کرنا چاہیے, یہ غلط ہے, کر سکتے ہیں, کر سکتے ہیں اس وقت. اچھا حضرت, ایک صاحب نے یہ سوال کیا ہے, بھیجا ہے کہ کار ایکسیڈنٹ میں ان کے دوست کا انتقال ہو گیا کوئی 12-13-14 سال پہلے, تو ان کی ایک بچی جو کہ اس وقت 5-6 سال کی تھی انہوں نے رکھ لی اپنے گھر پہ اور اس کو پالا پوسا بڑا کیا. وہ یہ پوچھ رہے ہیں اس بچی کی میرے سامنے کیا شرعی حیثیت ہے, کیا میں اس کے لیے نامحروم ہوں اس وقت؟ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ مجھے باپ سے زیادہ محبت کرتی ہے, باپ سے زیادہ پیار کرتی ہے. اور سوال بھیا جب میں نے ان سے یہ بات پوچھی کہ بھائی آپ واقعی اس کو بیٹی سمجھتے ہیں, تو انہوں نے مجھے کہا جی سمجھتا ہوں. میں نے کہا نہیں, ایسے نہیں, آپ کیا واقعی اس کو بیٹی سمجھتے ہیں؟ وہ آپ کو واقعی اپنی بیٹی لگتی ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ رمضان ہے, روزے کی حالت میں ہوں, مجھے کبھی کبھی شائبہ ہوتا ہے اس بات کا, یہ میری بیٹی نہیں ہے. تو میرے سے انہوں نے پوچھی ہے میں اس کو اپنے گھر میں رکھ سکتا ہوں, وہ میرے لیے اس کا کیا درجہ ہے اس بچی کا؟ چاہتا ہوں آپ حضرات ذرا اس کو وضاحت فرمائیں. پہلے حضرت آپ فرمائیں کیا اس کی. جہاں تک بات ہے کسی بچی کو یا کسی بھی ضرورت مند کی مدد کرنا, یہ تو ایک اچھا جذبہ ہے, ٹھیک, اور اس پر یقیناً اجر بھی ہے. لیکن ظاہر سی بات ہے کہ جب اپنی بیٹی نہیں ہے اور کوئی نسبی رشتہ بھی نہیں ہے, کسی انجان کو رکھا, تو بالغ ہونے کے بعد وہ غیر محرم ہے. مطلب اپنے انہوں نے بے شک اپنی بیٹی بنا کے رکھا, اپنے دوست کی بیٹی کو اپنی بیٹی سمجھ کے رکھا, وہ انہیں باپ کہتی ہے اور وہ بیٹی ہی سمجھتے ہوں, لیکن تبنیت یعنی منہ بولا بیٹا اس کا تصور نہیں ہے اسلام میں. اسلام میں اس کا کوئی تصور نہیں ہے. لہٰذا وہ بالغ ہونے کے بعد غیر محرم ہے, پردہ کرے گی اور پردے سے رہے گی. فقہ جعفریہ کے مطابق 3 راستے ہیں کسی بھی شخص کے محرم ہونے کے اور کسی بھی لڑکی کے محرم بنانے کے. ایک تو یہ ہے کہ نسبی اس کا رشتہ بنتا ہو, جو یہاں پر سوال میں ظاہر سی بات ہے کہ موجود نہیں ہے. دوسرا ایک طریقہ ہے رضائی طریقہ, کہ دودھ پلایا جائے, وہ بھی نہیں ہے, کیونکہ آپ نے ذکر فرمایا کہ 4 سال کی بچی تھی جس سے وہ ہاتھوں میں آئی, 4-6 سال کی مثال کے طور پر, 19 سال کی ہے, تو وہ 2 سال سے اگر کم ہوتی اور اس نے دودھ پیا ہوتا شرائط کے ساتھ تو پھر وہ رضائی رشتہ اس کا ہو سکتا تھا اور محرم بن سکتی تھی, لیکن اب وہ صورت بھی یہاں پر موجود نہیں ہے. پھر تیسری صورت یہ بچ جاتی ہے نکاح کے ذریعے. ضروری نہیں ہے کہ خود ان سے نکاح ہو,
ظاہر سی بات ہے کہ یہ تو مناسب بھی نہیں ہے, لیکن اگر کوئی ان کے ایسے رشتہ دار ہوں کہ جن سے نکاح اگر کیا جائے, مثال کے طور پر ان کی والدہ بھی زندہ ہے اور نکاح کی مدت چاہے کم ہی کیوں نہ ہو, نکاح کیا اور اس کے بعد طلاق ہو گئی یا طلاق دے دی گئی, تو ایسی صورت میں بھی یہ جو بیٹی ہے یہ محرم رہے گی اس مرد کے لیے. تو یہ ایک طریقہ بن سکتا ہے شرعی اعتبار سے کہ اس طریقے سے اس لڑکی کو محرم بنایا جائے. ضرور یہ ہمارے دوست اس بات کو سن رہے ہوں گے, کیونکہ ان کے اوپر پریشر بہت ہے کہ بچی کو گھر سے نکالا جائے یا بچی کو یا شادی کر دی جائے یا کچھ اس طرح. اور اس کے باوجود میں یہ کہوں گا کہ گھر سے نکالنا یہ تو بالکل ہی نامناسب عمل ہوگا. اگر وہ محرم نہیں بھی بن پاتی ہے تو بھی طریقہ اسلام نے بیان کیا ہے بہت شائستہ انداز ہو کہ آپ کے گھر میں اگر گنجائش زیادہ ہے تو ایک ایسا حصہ کہ جو خواتین کے رفت و آمد کا ہے وہ حصہ ان کے ساتھ مختص کر دیا جائے, یا رشتہ داروں میں اگر کوئی ایسی فیملی ہے کہ جس کے اندر صرف خواتین ہی موجود ہیں تو وہاں پر اس لڑکی کو بھیج دیا جائے. تو کوئی بھی ایسا کام کرنا چاہیے انسان کو کہ جس کے بعد اس لڑکی کی جان عزت سب کچھ محفوظ رہے. اچھا مسئلہ یہ ہے کہ مفتی صاحب, لڑکی کی جو ماں ہے اپنے پہلے شوہر کے انتقال کے بعد اس کی شادی ہو گئی ہے, وہ کہیں اور رہتی ہے اپنی باقاعدہ شادی, اس کے اب اپنے بچے ہیں, سارا وہ نظام ہے, تو وہ شادی والا سلسلہ تو میرے حضرت نہیں ہو سکتا. نہیں ہو سکتا. اب کیا صورت ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ لے پالک جو ہے نا کسی صورت میں وہ حقیقی بیٹا یا بیٹی نہیں ہوتی. کوئی اگر یہ کہے نا کہ میں لے پالک سے بڑا پیار کرتا ہوں, ایڈوپ کیا, میں اس کو بیٹا سمجھتا ہوں, یہی کہا ہے میرے دوست نے, یہ جو ابھی آپ, میرے پیارے بھائی, حضور نبی کریم علیہ الصلات والسلام نے جس طرح حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ کو بیٹا بنایا نا, بے شک, تو ایک کاندھے پر امام حسین سوار تھے, ایک کاندھے پر حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوار تھے, ایسا حق دیا ان کو. لیکن قرآن کا فیصلہ ہے ادعوہم لآبائہم, کہ بچوں کو, اولاد کو ان کے باپوں کے نام سے پکارو. تو یہ دیکھیں صاف طور پر حکم ہے. بعض اوقات ہمارے یہاں پال لیتے ہیں اور باپ کی جگہ اپنا نام لکھتے ہیں, یہ بھی غلط ہے. غلط ہے, بالکل غلط ہے. گارڈینز میں اپنا نام لکھ سکتے ہیں لیکن باپ کی جگہ اپنا نام نہیں لکھ سکتے. اس میں پھر ایک صورت یہ ہوتی ہے, ایک جنرل صورت ہے, یہ اب ان کے سوال کے متعلق نہیں, لیکن ہمارے یہاں اس طرح استفتاء آتے ہیں کہ جی ہم, میں بڑا ضروری سوال اس کے بعد آپ سے کرنا چاہتا ہوں, چھوٹے بچے کو یا بچی کو ہم ایڈاپٹ کرنا چاہتے ہیں, ہمارے اولاد نہیں, اگر کرتے ہیں تو اس کی بہترین صورت یہ ہوتی ہے کہ جو مرد ہے یا عورت ہے اپنے قریبی رشتہ دار خاتون کا دودھ پلا لے. اگر وہ 2.5 سال سے پہلے تک دودھ پلائیں گی, ایک گھونٹ دودھ بھی پی لیا تو حرمت رضاعت ثابت ہو جائے گی اور وہ رشتہ دار بھی بن جائے گی, وہ رشتہ دار بھی بن جائیں گے. اچھا حضرت یہ ایک اور صورت حال آئی ہے, یہ بھی بڑی عجیب صورت حال ہے کہ ہمارے یہ جاننے والے ہیں, مطلب جاننے والے کیا, مطلب جنہوں نے سوال بھیجا, کچھ تھوڑا سا ان سے بار بار فون پہ بات کرنے سے تعلق بن گیا, انہوں نے یہ سوال بھیجا ہے, ان کے بڑے بھائی کا کار ایکسیڈنٹ میں یا کینسر میں کوئی ڈیتھ ہوئی ہے, مجھے صحیح طریقے سے یاد نہیں ہے, تو ان کی جو وائف تھیں اور وہ میاں بیوی جو تھے, بہت آپس میں پیار تھا اور بڑا پورے خاندان میں جو ایک فیملی میں ایک کپل مشہور ہوتا ہے, جی جی, ویسی شہرت تھی, اور ان کے 4 بچے تھے, تو اور وہ یقیناً شاید بڑی اچھی بہو ثابت ہوئی وہ لڑکی, کہ جب بڑے بیٹے کا انتقال ہوا تو ماں نے بہت زیادہ زور دیا اپنے سب سے چھوٹے بیٹے کو, کیونکہ سب سے بڑا بھائی, پھر 2 بھائی بیچ میں, اور ان تینوں کی شادی سب سے چھوٹے کی نہیں ہوئی بھی, جس نے اب شادی کرنی ہے 24 سال یا 25 سال اس کی عمر ہے, اور بھابھی کی عمر تقریباً 5 سال بڑی ہے, 5 سال بڑی ہے اس سے, تو ماں نے کہہ کے لا کر شادی کروا دی. بھائی نے بھی اپنے سب سے بڑے بھائی کی محبت میں شادی کر لی. جب شادی کی اس وقت اس نے برا نہیں محسوس کیا, کچھ نہیں کیا. اب اس کی بن نہیں رہی ہے اپنی بیوی سے, جو کہ اب تو بیوی ہو گئی, اور وہ بڑا عجیب اس کی حالت ہے, وہ پچھتا رہا ہے میں کیسے کہوں کیا کروں, اور کہتا ہے کہ ماں کو میں نے کہہ دیا تو میری ماں تو مجھے پتہ نہیں کیا کر دے گی. علماء کرام سے پوچھ کے بتائیں میں کیا کروں. وجہ نہ بننے کی, وجہ نہ بننے کی غالباً یہ ہے, ایک تو اس نے بتایا کہ میرے سے عمر میں بڑی ہے تو مجھے تھوڑا سا باس کرتی ہے, اور میں اس کے سامنے پلا ہوں تقریباً, میں اس کے سامنے ہی بڑا ہوا ہوں, تو میں فطرتاً میرے لیے وہ ایک بڑی ہے, اور میں جو ہے اور میں میرے سے برداشت نہیں ہو رہا تھا. ٹائم کیونکہ ہمارے پاس کم ہے, آپ حضرات کچھ مشورہ دیں اس کو. اس میں جنید بھائی اصل مسئلہ یہ تو نہیں ہے کہ وہ ان کی بھابھی ہیں, نہیں, یعنی نہ بننے کا جو آپ نے سبب بتایا وہ کہیں اور بھی ہو سکتا تھا,
अगर एज डिफरेंस ये कहीं और भी होता तो ये सूरतेहाल पैदा हो जाती। ठीक ठीक। तो उस चीज़ का तो कोई ताल्लुक नहीं है, अगर उस चीज़ का ताल्लुक होता मसले की नौयत चेंज हो जाती। पहली बात जहाँ तक ये है कि भाभी जवाब जरा इत्मीनान से दे दें कि मैं चाहता हूँ कि ये एक जरा हो जाए। पहली बात एक दो मिनट आप हजरात से लूंगा मैं भाई, ये बड़ा जरूरी बात, एक दो मिनट है। पहली बात जहाँ तक है कि भाई के इंतकाल के बाद भाभी से छोटे भाई की शादी हो सकती है कि नहीं, शरई तौर पर इसकी इजाज़त है। इसलिए कहा जाता है कि भाभी और देवर का पर्दा होता है, महरम नहीं होती हैं। हमारे घरों में इस चीज़ का उमूमन ख्याल नहीं रखा गया है। देवर तो मौत है, मौत है जी। अच्छा, दूसरी बात जहाँ तक ना बनने का है ना जुनैद भाई, इसमें मशवरा दे सकते हैं, फतवे का तो कोई इसमें सवाल नहीं पैदा होता। ठीक ठीक। मशवरा ये दे सकते हैं, पहली बात तो आप जज्बात में इतना बड़ा फैसला मत किया करो। आप थोड़ी सी हमदर्दी करने जाओ और पता चला कि उल्टा नुकसान पहुँचा दो, तो ऐसी हमदर्दी ना करो जिसमें बाद में आपको नुकसान पहुँचाना पड़े। किसी भी जज्बे के तहत उन्होंने किया तो उसको निभाना भी चाहिए, अपने फैसले पर कायम रहना चाहिए। यानी ये चीज़ें ऐसी नहीं होती कि आप बाज़ार जाके गुड़िया ख़रीदते हो, पसंद नहीं आई रख दो, दूसरी ले लो, इसको फेंक दो, ये ऐसा नहीं होता। शादी जो है ना ये एक मतलब मरते दम तक निभाने वाला रिश्ता होता है, तो इसको निभाया जाता है। ना कोई भी हर्ज था तो वो पहले सोचा जाए। अब ये आपका इनफरादी फैसला नहीं है कि आपको पसंद नहीं है तो आप पीछे हट जाएं, आप विड्रॉ हो जाएं, ऐसा नहीं है। अब आपकी वजह से किसी और की ज़िंदगी जुड़ चुकी है, तो अभी आप दोनों का जॉइंट फैसला होगा। भाभी इस बात पर भी मतलब फील कर रही हैं, मतलब मियाँ बीवी के दरमियान, अब तो मियाँ बीवी है ना, मियाँ बीवी में से दोनों अगर इस तरह सोचते हैं कि हमारी ये ज़िंदगी का मामला आगे नहीं चल सकता, मुश्किलात हैं, तो फिर दोनों को इस पर डिस्कस करके आपस में किसी नतीजे और फैसले पर पहुंचना चाहिए, क्योंकि तलाक इसी मजबूरी में ही मशरू हुई है। बेशक बेशक। मैं इसके अंदर ये मैं बताना भूल गया कि माशाल्लाह एक बच्ची भी हो गई उनकी। अच्छा माशाल्लाह, खुदा मुबारक करे। ये तो उस रिश्ते में और इस्तेहकाम पैदा हो गया जी, मजबूती आती है इससे रिश्ते के अंदर। उसने खैर बड़े इसीलिए बड़े परेशान होकर, मैं दो बातें इसके अंदर रख करूंगा कि यहाँ पर एक मसला है और उससे बढ़कर एक दूसरा मसला है। पहला मसला यह है कि इन्हें मोहब्बत ही नहीं थी, इन्हें लगाव ही नहीं था, और इसके बावजूद इन्होंने शादी कर दी। तो मैं ये पहली बात ही अर्ज़ करूँगा कि वालदैन से बिलखसूस कि जब तक लड़का और लड़की के दरमियान वो अंडरस्टैंडिंग पैदा ना हो, वो मोहब्बत का रिश्ता कायम ना हो कि जिसके बाद एक दूसरे के लगाव हो और एक दूसरे के ऊपर जान निछावर करना या अपना वक्त देना, ये जज्बात जब तक पैदा ना हो उस वक्त तक ये निकाह नहीं करना चाहिए। वालदैन को चाहिए कि प्रेशराइज ना करें, बेटा और बेटी दोनों ही जब तक वो ना चाहे कि उस लड़के से या लड़की से शादी कर सकते उस वक्त तक ये काम सर, नहीं आप बताएं क्या करें। दूसरी बात ये है कि दूसरा मशवरा को मैं तकी भाई थोड़ा कम है, मैं एक्चुअली ये चाह रहा हूं कि अब आइंदा जो दूसरे कपल्स आएंगे या आइंदा जो रिश्ते होंगे उसके बारे में मैं वजाहत कर दूं कि कभी कभार ड्रामों के अंदर दिखाया जाता है कि एक इंग्लैंड का लड़का है, ये पाकिस्तान की लड़की है, और इश्क और मोहब्बत के अंदर शादी हो जाती है। कई सारे काउंसलर्स और जो शादीशुदा जो है वो जिंदगियों को देखने वाले होते हैं, उनका तजर्बा ये बयान करते हैं कि जितना कम डिफरेंस हो लड़का और लड़की के दरमियान वो जिंदगी ज्यादा कामयाब है। कल्चरली भी और एज वाइज जी, कल्चर के अंदर, तालीम के अंदर, एज के अंदर, स्टेटस के अंदर बहुत सारी चीजें हैं कि जितनी मुमासलत होगी ये जिंदगी उतनी ही कामयाब हो सकेगी। और फिर मैं यर्ज करूंगा कि अगर अभी भी अगर इनको महसूस होता है कि रिश्ता जो है वो आगे जाकर खराब हो सकता है, तो फिर मैं एक बात अर्ज करूंगा कि अगर वो दूसरी भी शादी करते हैं तो खुदा ना खास्ता क्या उसके अंदर ये इम्कान मौजूद नहीं हो सकता है। बिल्कुल उसके अंदर भी इम्कान मौजूद है, तो अगर ये किसी तरीके से गाड़ी चला सकते हैं तो मुनासिब यही है कि इसको चलने दिया जाए। खुदा ना खास्ता ऐसा ना हो कि इसके बाद जो दूसरी आए उसमें वो तलाक की नौबत पहुंचे। आप मशवरा दें उसको। इनकी वालदा का एक बहुत अच्छा कदम है जो उन्होंने उठाया जी। जाहिर है कि वो लड़की कहाँ जाती है, कौन शादी करता उससे, ऐसा ही था। ठीक है, अच्छा कदम था बिल्कुल, मैं कहता हूँ ऐसी माँ को सलाम है। लेकिन उसके बाद जो उनके बेटे ने कदम उठाया वो उससे बड़ा अच्छा कदम है। अपनी माँ की बात को माना। सुन लो भाई। अच्छा अब मामला होगा इस वक्त जी। अब अच्छा मामला क्या पता है, ये लड़का बस जो है आखिरी मिनट इस लड़के ने अभी तक जो है ना बीवी को उसी मकाम पर रखा हुआ है और बीवी भी उसको वही छोटा समझ रही है। तो मैं बहन से अर्ज करूंगा कि अपने शोहर को शोहर समझे और शोहर से करूंगा कि अपनी बीवी को बीवी समझे और भाभी ना समझे। भाभी ना समझे। और फिर यहाँ पर अगर कोई बात बुरी लगती भी है
तो कुरान कहता है कि फ़ैन करे तुम होन्ना फ़ासा अन तक रहो शई आप वयजअलल्लाहु फ़ी खैबन कसीरा, तुम्हें कोई बात बुरी लग भी जाए उसे बर्दाश्त करो, हो सकता है कि अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें उस बीवी से खैर कसीर अता फरमा दे। और एक और मशवरा है वो नहीं दूंगा, वो अभी नहीं देंगे, आप नाराज हो जाएगी। यानी मैं ये समझता हूँ कि आप तीनों हजरात की ये राय है कि अब हिम्मत करके निभा दो इस रिश्ते को, ना तोड़ो, बहुत ज्यादा तोड़ फोड़ हो जाएगी, बहुत ज्यादा नुकसान हो जाएगा। आप सब लोगों के बैठने का शुक्रिया, मेरे क्रू के मुझे बर्दाश्त करने का शुक्रिया, वो पीछे से मुझे ऐसे ऐसे कर रहे हैं कि बंद कर दो, हमने घरों को जाना है। अच्छा भाई आप लोग भी सो जाओ, हम भी घरों को जाते हैं शाम तक के लिए। बन के रहमत ये फिर छा गया, कैसे तुझसे करूं सामना।